क्लास 7 अभी आपने मेरा लेक्चर सुना। अब हम आते हैं वर्किंग की तरफ। अब आपको ये सारा काम अपनी कॉपीज़ में करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लिखेंगे मुश्किल अल्फाज। अब आपको इतना समझाने की तो ज़रूरत नहीं है, आप लोग खुद ही लाइन ड्रा करके कॉलम खींच के मुश्किल अल्फाज लिखेंगे, इसी तरह अल्फाज मायने लिखेंगे। ठीक है। अच्छा, पहला सवाल है मुश्किल अल्फाज लिखें। नंबर 1 बेपर्दा, नंबर 2 जलवत, नंबर 3 मेज़बा, नंबर 4 लामका, अच्छा नंबर 5 महरम राज, फिर 6 है बेनिशान, 7वां है पिन्हा, फिर 8 महिमा जलवा फरमा, अमीर खलवत, आया मका बागवा रास्ता। ये सारे आपके अंत में मुश्किल अल्फाज हैं जो दिए गए हैं। आपको खुद भी रीड करना है बुक में से। इसके बाद लाइन ड्रॉ करके ये सारे मुश्किल अल्फाज लिखेंगे। और अगर आप समझते हैं कि मुझे समझ नहीं आए तो आप प्लीज़ लुगत में भी सर्च करेंगे। ये नहीं कि जो काम किया है बस उसी को करके रख दिया, आपको खुद भी सर्च करके लिखना है, सोचना है इस बारे में। अच्छा, फिर इसके बाद मिदज ज़ैल अल्फाज के मायने लिखें। 2 कॉलम ड्रा करके, एक में अल्फाज और एक में मायने। ब्लैक से आप लिखेंगे अल्फाज और जो मायने हैं वो ब्लू से लिखेंगे। खलवत तन्हाई, फिर है जलवत सबके सामने, आया जाहिर, पिन्हा छुपा हुआ, बागबा बाग चलाने वाला, महरम राज हम राज, राजदा राज रखने वाला, महिमा मेहमान, बेनिशान जिसका कोई निशान ना हो, चमन बाग, लामका जिस पर जगह और मकान का इत्तिलाफ ना हो, अमीर दौलतमंद, शय चीज़, सिफात खूबियाँ, बगौर गौर से। इसको आप लिखेंगे भी, याद भी करेंगे और समझने की कोशिश भी करेंगे, और हो सके तो इसको अपने जुमलों में भी इस्तेमाल करके देखिएगा। ठीक है। इसके बाद हम आ जाएंगे दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। 3 ऑप्शन होंगे, जो राइट आंसर होगा उस पर आप टिक लगाएंगे। नंबर 1 है सब फूलों की डैश खुशबू होती है, एक जैसी अलग अलग गुलाब जैसी। आप किस पे टिक का निशान लगाएंगे? सब फूलों की डैश खुशबू होती है, जाहिर है अलग अलग पे टिक लगा देंगे। नंबर 2 है इस हम के शायर डैश हैं, अमीर मिनाई, इस्माइल मीठी, अल्लामा इकबाल। अमीर मिनाई पर आपको टिक लगा देना है। फिर इसके बाद है दूसरा, कौन है जहाँ है तू। 3 ऑप्शन है, नहीं तेरे सिवा यहाँ कोई, रंग तेरा चमन में बू तेरी, कौन जाने तुझे कहाँ है तू। राइट आंसर कौन सा है? कौन जाने तुझे कहाँ है तू। फिर इसके बाद आएगा डैश पर्दों में है बेपर्दा, 2 निशानों में बेनिशान तू है, लाख 3000 2000, लाख राइट आंसर है, वो आप इसमें लिख देंगे। फिर नहीं तेरे सिवा यहाँ कोई डैश, तो महिमा है तू, मेज़बा पिन्हा कहाँ, राइट आंसर आ जाएगा कहाँ। फिर इसके बाद है मिदजा ज़ैल खाली जगह पुर करें। अल्लाह ताला लाख पर्दों में भी डैश है, क्या राइट आंसर आएगा? बेपर्दा। फिर नंबर 2, अल्लाह ताला डैश और जलवत दोनों में है, खलवत, यानी कि राइट आंसर होगा खलवत। तीसरा है अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां डैश में है, हर शय में है। फिर बाग में डैश रंग के फूल होते हैं, हर रंग के फूल होते हैं। हमारा सबसे बड़ा डैश अल्लाह है, राजदा। फिर इसके बाद हम आ जाएंगे दुरुस्त पर स्वाद और गलत पर गैन लिखें, यानी सही गलत आपको खुद ही सोच के तो आप बता सकते हैं। हम कोई काम अल्लाह से छुप कर सकते हैं? नहीं कर सकते, तो ये गलत है आंसर। अल्लाह ताला खलवत और जलवत दोनों में है, बिल्कुल, यानी हर चीज़ में छुपा हुआ भी है और हर चीज़ से जाहिर भी है, तो ये जुमला क्या है? सही है। हमारा सबसे बड़ा राज़दां अल्लाह है, क्या समझते हैं आप? अल्लाह ताला से कोई चीज़ छुप सकती है? नहीं छुप सकती, तो जाहिर है वो हमारा हर राज जानता है, तो राइट आंसर है स्वाद, यानी सही है। अल्लाह ताला लाख पर्दों में भी बेपर्दा है, यानी अल्लाह ताला छुपा हुआ भी है और नज़र भी आ रहा है, बिल्कुल ठीक, यानी वो हम उससे ना छुप ही नहीं सकते, वो हर जगह मौजूद है। हम के शायद कुतुबुद्दीन है। अब आपने नीचे देखा होगा हम किसने लिखी है? अमीर मिनाई। अभी आपने राइट आंसर भी लिखा है, तो गलत है, गैर आ गया।
اچھا مندرجہ ذیل الفاظ کے جملے بنائیں. اب اس میں صرف الفاظ دیے دیں, یہ آپ جملے خود بنائیں گے, یہ میں نہیں بتاؤں گی. میننگ بھی آپ کو پتہ ہے, اب آپ خود سوچ کے لکھیں گے. نمبر 1 ہے خلوت, نمبر 2 ہے جلوت, 3 ہے پنہا, پھر اس کے بعد ہے آیا, پھر ہے محرم راز. صحیح ہے, یہ آپ کو خود بنانا ہے. پھر اس کے بعد ہے مندرجہ ذیل مختصر سوالات کے جوابات لکھیں. ایسی 5 چیزوں کی فہرست بنائیں جن کے بغیر آپ زندگی کا تصور نہیں کر سکتے. اچھا اس کے علاوہ بھی جو میں جواب پڑھوں گی, اس کے علاوہ بھی آپ سوچ کے کوئی 5 چیزیں بتا سکتے ہیں. ضروری نہیں جو میں نے بتائی یا جو ادھر ورک شیٹ میں لکھی ہیں آپ وہی لکھیں. آپ اپنے پاس سے بھی اپنے ذہن کو ذرا دوڑائیں, اور جو آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ ہاں یہ 5 چیزیں ضروری ہیں وہ آپ لکھ سکتے ہیں. ایسی 5 چیزیں جن کے بغیر ہم زندگی کا تصور نہیں کر سکتے وہ مندرجہ ذیل ہیں. نمبر 1 پانی, نمبر 2 ہوا, پھر ہے حرارت, خوراک, پودے اور جانور. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بھی آپ سوچ سکتے ہیں جن کے بغیر زندگی کا تصور نہیں. ایک ہنٹس دے دیتی ہوں میں, جیسے کہ ہوتا ہے دھوپ, اگر سورج نہیں ہوتا تو روشنی نہیں ہوتی, دھوپ نہیں ہوتی, حرارت پیدا نہیں ہوتی. آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سوچئے گا آپ اور لکھنے کی کوشش کیجیے گا. سوال نمبر 2 ہے شاعر نے حمد میں اللہ کی کن صفات کو بیان کیا ہے. صفات یعنی خوبیاں, یعنی کون کون سی خوبیاں بیان ہوئی ہیں. جواب ہے شاعر نے حمد میں اللہ کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے, کہیں ظاہر ہے اور کہیں پوشیدہ ہے یعنی چھپا ہوا ہے, مگر اس کی قدرت دنیا کی ہر شے سے عیاں ہے یعنی ہر شے سے ظاہر ہے. اب آتے ہیں نیکسٹ پیج پہ. سوال نمبر 3 میں محرم راز کا کیا مطلب ہے. جواب ہے محرم راز کا مطلب ہم راز ہیں. اس حمد میں محرم راز اللہ کو کہا گیا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ ہمارے ہر راز کو جانتا ہے, ہمارا کوئی راز اس سے پوشیدہ نہیں ہے. پھر سوال نمبر 4 ہے اس حمد کے شاعر کون ہیں. اس حمد کے شاعر امیر مینائی ہیں. پھر سوال نمبر 5 ہے 100 نشانوں میں بے نشاں تو ہے سے شاعر کی کیا مراد ہے. جواب ہے 100 نشانوں میں بے نشاں تو ہے سے شاعر کی مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے لیکن ہم اسے دیکھ نہیں سکتے, لیکن اس کی قدرت کی نشانیاں ہر شے میں موجود ہیں. یعنی ہم اس کی کسی بھی چیز کو غور سے دیکھیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آتا ہے, اس کی قدرت ظاہر ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں بیانیہ سوالات کی طرف. مندرجہ ذیل بیانیہ سوالات کے جوابات لکھیں. سوال نمبر 1 لاکھ پردوں میں تو ہے بے پردہ سے شاعر کی کیا مراد ہے. جواب لاکھ پردوں میں تو ہے بے پردہ سے شاعر کی مراد ہے کہ اللہ ہمیں ویسے تو دکھائی نہیں دیتا, لیکن جب ہم اس کی بنائی ہوئی ہر شے پر نگاہ ڈالتے ہیں تو ہر شے اللہ کی موجودگی کی گواہی دیتی ہے. اللہ تعالیٰ کہیں پنہا ہے, کہیں عیاں ہے, اور اللہ سب جاننے والا ہے, اس سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے. پھر سوال نمبر 2 ہے ہمارا سب سے بڑا رازداں کون ہے. ہمارا سب سے بڑا رازداں اللہ تعالیٰ ہے, کیونکہ ہم آپس میں تو ایک دوسرے سے کچھ بھی چھپا سکتے ہیں لیکن اللہ سے کچھ نہیں چھپا سکتے, وہ سب راز جانتا ہے. پھر ہے سوال نمبر 3 اس چمن کا باغبان کون ہے. جواب ہے اس کائنات میں اللہ کے سوا کوئی نہیں جو اس کائنات کا نظام چلائے. اللہ کے سوا کوئی اس چمن کا باغبان نہیں, اس کائنات کو چلانا کسی اور کے بس کی بات نہیں. یعنی جو ہم اتنی بڑی دنیا میں اتنی ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں, سورج چاند ستارے اپنے ٹائم پر نکلتے ہیں, اپنے ٹائم پر غروب ہو جاتے ہیں, یہ سب کس کی قدرت ہے. ظاہر ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ہی قدرت ہے, اس کے سوا کوئی دوسری ایسی ہستی نہیں ہے جو اس کائنات کا نظام چلا سکے. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں اس کے بعد ہم آتے ہیں اشعار کی تشریح. رنگ تیرا چمن میں بو تیری, خوب دیکھا تو باغباں تو ہے, محرم راز تو بہت امیر, جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے. یہ آپ نے اشعار دیکھے. اس کے بعد ہم حوالہ لکھیں گے ایک لائن کا. مندرجہ والا اشعار ہماری اردو کی درسی کتاب کی نظم ہم سے لیے گئے ہیں, جس کے شاعر امیر مینائی ہیں. تشریح. مندرجہ والا اشعار میں شاعر نے اللہ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ باغ کے ہر پھول کی مہک کو محسوس کرتے ہوئے
جب غور کیا تو نہ صرف باپ بلکہ کائنات کی ہر شے کو چلانے اور بنانے والی ذات اللہ ہی کو پایا، اور مزید یہ کہ ہم راز تو ہر کوئی ہے لیکن حقیقی رازدان اللہ تعالیٰ ہے، حقیقی رازدار اللہ تعالیٰ ہے جو دلوں کے راز بھی جانتا ہے اور ظاہری بھی، اس سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں آپ کا چیپٹر ہو گیا کمپلیٹ، اس کو آپ صفائی سے اپنی کاپیز میں کریں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔